بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھا کہ ایک شخص نے دعا کی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم جانتے ہو کہ اس نے کس چیز کے ساتھ دعا کی؟ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس نے اللہ کو اس نام سے پکارا کہ جب بھی اس نام سے پکارا جائے تو وہ قبول فرماتا ہے. اس لیے آپ بھی خلوص نیت کے ساتھ ان الفاظ کے ساتھ دعا کریں، انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کی ہر دعا کو قبول فرمائیں گے. وہ کلمات ہیں، یا بدیع السماوات یا حی یا قیوم انی اسألک، اے آسمانوں کو پیدا کرنے والے، اے زندہ اور قائم رہنے والے، بے شک میں تجھ سے ہی سوال کرتا ہوں.